اب ایک راز کھول دوں آج گفتگو ختم کرنے سے پہلے. یہاں تک تو آقا نے فرمایا, راز نہیں بتایا. وہ مدینہ میں گنبد خضرا میں ایمان کو کیوں بلا لیں گے؟ میری بات سمجھیں, مکہ بھی بلا سکتے تھے, یہاں کیوں بلا لیں گے؟ ایمان کی حفاظت کے لیے. سن لو میری بات, یاد رکھنا, اس لیے کہ ساری کائنات اور پوری زمین پر فنا آئے گی قیامت پر, گنبد خضرا پہ فنا نہیں آئے گی. ایسے جوش میں آ کر مجھ پہ فتوے نہ لگا دینا, علم سے عقل سے کام لینا. جو بات کہتا ہوں میں دلیل کے بغیر نہیں کہتا, مجھ سے پوچھ لینا کہ اتنی بڑی بات کیوں کی. ہر شے پر فنا آ جائے گی, گنبد خضرا پہ فنا نہیں آئے گی قیامت کے دن. ہر شے پر قیامت بپا ہوگی, ایک گنبد خضرا پہ قیامت نہیں ہوگی. اب آپ کہیں گے کیوں, یہ کیا بات کہہ دی؟ ایک سیکنڈ میں سمجھ آ جائے گی. ایسے سمجھا دیتا ہوں. آقا علیہ السلام نے فرمایا, صحیح بخاری اور صحیح مسلم متفق علیہ, میں متفق علیہ سے نکلا ہی نہیں باہر, میں بخاری مسلم سے باہر نکلا ہی نہیں. آقا نے فرمایا, ما بین بیتی و منبری روضۃ من ریاض الجنہ. فرمایا, ما بین قبری, دو حدیثیں ہیں, و منبری روضۃ من ریاض الجنہ, میرا حجرہ, میری عائشہ کا حجرہ, جہاں میرا مزار اقدس اور گنبد خضرا ہے, اس دیوار سے لے کر میرے منبر تک یہ سارا خطہ اس دنیا کا نہیں, یہ جنت کا باغ ہے. روضۃ من ریاض الجنہ, اس لیے اس کو ریاض الجنہ کہتے ہیں. یہ اس زمین کا حصہ ہی نہیں ہے, یہ جنت کا حصہ ہے. حضور کے حجرہ اور گنبد خضرا کی دیوار سے لے کر منبر نبوی تک یہ سارا خطہ جنت کے باغات میں سے ایک باغ ہے. لوگو, قیامت زمین پر آئے گی, جنت پر نہیں آئے گی. اس لیے کہ جب قیامت ختم ہوگی تو تبھی تو آپ جنت میں جائیں گے. اگر جنت فنا ہو گئی ہوتی تو جاتے کہاں؟ اگر جنت فنا ہو جاتی تو پھر جاتے کہاں؟ ہاں, جو حضور کی محبت سے محروم ہو گئے ان کی جنت فنا ہو گئی. جنت پہ فنا نہیں آئے گی. جنت کے دروازے کھلیں گے عاشقوں کے لیے, غلاموں کے لیے, مومنوں, مسلمانوں کے لیے. تو آقا نے فرمایا, میرے گھر سے لے کر میرے منبر تک یہ سارا خطہ جنت کا باغ ہے. تو جب قیامت آئے گی تو فنا آئے گی, اور ہر شے پہ فنا آئے گی, جنت پہ نہیں آئے گی. سو قیامت کے وقت زمین فنا کر دی جائے گی, یہ خطہ گنبد خضرا سے منبر مصطفیٰ تک یہ اٹھا کر واپس جنت میں رکھ دیا جائے گا. چونکہ یہ خطہ جنت میں رکھ دیا جائے گا, فنا نہ ہوگی. اس لیے اللہ نے کہا, اے ایمان, اگر تو اپنی حفاظت چاہتا ہے تو گنبد خضرا میں چل, کہ ہر شے فنا ہونے والی ہے, گنبد خضرا فنا نہیں ہونے والا.